अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इससे पहले हमने नबातात और हैवानात ये सबक शुरू किए थे। उसका हिस्से अव्वल पिछले वक्त में देखे कि ब्राजील और भारत के नबातियात के ताल्लुक से हमने उसमें मालूमात हासिल की। अब हम इसी सबक का नबातात और हैवानात इस सबक का दूसरा हिस्सा देख रहे हैं, जिसके अंदर हैवानात के ताल्लुक से जो है वो हम मालूमात फराहम करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं नबातात और हैवानात इस सबक का दूसरा हिस्सा, जिसमें हम देखने जा रहे हैं ब्राजील की जंगलाती जिंदगी के ताल्लुक से। जैसा कि आपकी किताब में एक नक्शा दिया हुआ है, उस नक्शे के अंदर मुख्तलिफ जंगलात दिए हुए हैं और चंद मुख्तलिफ किस्म के जानवरों की तस्वीरें दी हुई है। जैसा के नक्शे में बहुत सारे मुख्तलिफ अनवा व अक़साम के जानवर दिए हुए हैं, जैसे गिद्ध दिया हुआ है, एनाकोंडा या शेर की सूरत वाला सुनहरी तामरंग नामी बंदर वगैरह दिखाई दिया है। तो आपको वो नक्शा देखना है और उस नक्शे में किस इलाके में वो पाए जाते हैं, या फिर वहां पर आपको सवालात दिए हुए हैं तो उससे मुशाहिदा आप लोग कर सकते हैं। जैसा कि बुलंद जो जिसे कहेंगे कि इंतहाई शुमाल मशरिक की तरफ, ब्राजील के इंतहाई शुमाल मशरिक में गियाना का जो बुलंद जमीन का इलाका और अमेज़न की वादी का इलाका जहां पर मौजूद है, वहां पर गिद्ध पाए जाते हैं। उसी तरह से अमेज़न की वादी में जंगलात के अंदर जो है वो सुनहरी तामरन पाए जाते हैं, या मुख्तलिफ किस्म के तोते जिनको मकाऊ कहते हैं वो पाए जाते हैं। यानी हम जो है वो इस नक्शे को देखकर समझकर जो सवाल के जवाब जो है वो लिख सकते हैं। तो ये आप लोग किताब में से देखकर उन सवालों के जवाब जो है वो तलाश करेंगे। अब जैसा कि हमको पता है कि ब्राजील के अंदर अनवा व अक़साम के, बहुत ज्यादा अनवा व अक़साम के जो है मुख्तलिफ और हैवानात जो है वो पाए जाते हैं। जैसे गिद्ध है, एक दोकामत बड़ा सा असदा है जिसको एनाकोंडा कहते हैं, लंबी दुम वाला तोता, पिराना मछली, मगरमच्छ, तामरन बंदर जो सुनहरी तामरन बंदर है, शेर। तो दुनिया के दिगर ममालिक के मुकाबले में अगर हम ब्राजील में जंगलाती जिंदगी को देखें तो हमको ब्राजील की जंगलाती जिंदगी की तनों सबसे ज्यादा जो है वो दिखाई देती है। यानी ये जितने भी हमने देखे गिद्ध, देवकामत, एनाकोंडा या फिर मगरमच्छ, शेर वगैरह वगैरह जो है बड़े पैमाने पर जो है वो हैवानात पाए जाते हैं। जैसे पेंटाराल के दलदली इलाके में देवकामत, एनाकोंडा पाया जाता है। बहुत ही लंबा चौड़ा जो है वो सांप या असदा पाया जाता है। ब्राजील में पाए जाने वाले दिगर जानवरों में बहुत सारे जानवर ऐसे जानवर हैं जो कि हमारे मुल्क में पाए जाने वाले जानवरों की मुशाबहत जरूर रखते हैं, मगर अलग तरह की अनवा व अक़साम के जो है वो पाए जाते हैं। जैसे ब्राजील में बड़े गिनी खिंजीर तापिर, बड़े गिनी खिंजीर, उसी तरह से अमरीकी चूहा, मगरमच्छ और चीता, उसी तरह से प्यूमा जो कि जनूबी अमेरिका के अंदर, ब्राजील के अंदर पाए जाते हैं। उसी तरह से बंदरों के अनवा व अक़साम जिसमें सुनहरी तामरन, घड़ियाल वगैरह जो है वो जानवर ब्राजील के अंदर अनवा व अक़साम के जानवर जो है वो पाए जाते हैं। उसी तरह से समंदरी या आबी जानवरों के ताल्लुक से देखें तो पेराना रिवर के अंदर या पेराना नदी के अंदर पाई जाने वाली पेराना मछली, उसी तरह समंदर में साहिल पर पाई जाने वाली स्वर्ड फिश जिसका मुंह आगे की तरफ तलवार की तरह है, इसलिए उसको स्वर्ड फिश कहते हैं। अमेज़न के अंदर पाई जाने वाली मखसूस किस्म की डॉल्फिन जिसको गुलाबी डॉल्फिन कहते हैं। गुलाबी डॉल्फिन पूरी दुनिया के अंदर अमेज़न की नदी में ही पाई जाती है। ये मखसूस किस्म की मछलियों के अनवा अक़साम है जो कि समंदरी स्वर्ड फिश, दरियाई पेराना में पाई जाने वाली पेराना मछली और अमेज़न के अंदर पाई जाने वाली गुलाबी डॉल्फिन वगैरह
یہ اہم جو ہے وہ آبی جاندار برازیل کے اندر پائے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ برازیل میں پرندوں میں نہایت ہی بلندی پر اڑنے والا کونڈور، جس کو گدھ کہتے ہیں، جس کو کونڈر کہتے ہیں، گدھ جس کو کونڈر کہا جاتا ہے، مختلف قسم کے طوطے، رنگ برنگی طوطے جن کو مکاؤ کہتے ہیں، اور اس کے علاوہ دیگر طوطے بھی پائے جاتے ہیں۔ فلیمنگوز، آتش سارس جس کو کہتے ہیں، یہ بھی اس کی وہاں کے پرندوں کی خصوصیات ہیں۔ یہ سارے قسم کے پرندے جو ہے برازیل کے اندر پائے جانے والے جاندار ہیں۔ اس کے علاوہ بہت سارے اقسام کے کیڑے مکوڑے بھی جو ہے وہ برازیل کے اندر پائے جاتے ہیں۔ ایسے تنوع کی وجہ سے برازیل میں جنگلاتی زندگی بہت ہی مالا مال ہے، یعنی وہاں پر پائے جانے والے سدا بہار بارانی جنگلات اور دیگر گھاس کے خطے اور میدانات کی موجودگی کی وجہ سے اگر ہم دیکھیں تو نباتات اور حیوانیات کے اندر حیاتیاتی تنوع کی کثرت ہم کو جو ہے برازیل کے اندر دیکھنے کو ملتی ہے۔ برازیل میں بڑھتی ہوئی آبادی اور ایندھن کی ضروریات کی تکمیل کے لیے جنگلات کی بڑے پیمانے پر کٹائی کی جاتی ہے، جس کی وجہ سے جانوروں کے مسکن کو خطرہ لاحق ہو گیا ہے۔ یعنی مسلسل ڈیفارسٹریشن یا جنگلات کی کٹائی مسلسل چل رہی ہے، جس کی وجہ سے بہت سارے انواع و اقسام کے جنگلات، انواع و اقسام کے نباتیات اور حیوانات کی زندگی جو ہے وہ خطرے میں پڑ رہی ہے اور ان کا خاتمہ ہو رہا ہے۔ اس کے علاوہ برازیل میں بہت سارے دیگر مسائل ہیں جس کی وجہ سے انواع و اقسام کے نباتیات اور حیوانات کی زندگی خطرے میں پڑ رہی ہے، خاص طور پہ جانوروں کی زندگی خطرے میں پڑ رہی ہے۔ تو وہ ہے برازیل میں جانوروں کا شکار اور ان کی غیر قانونی اسمگلنگ جو کہ بڑے پیمانے پر ہوتی ہے، جس کی وجہ سے ان کو شکار کیا جاتا ہے، ان کو مارا جاتا ہے، جس کی وجہ سے ان کی انواع و اقسام کے جانوروں کی نسلیں ختم ہو رہی ہیں۔ اسی طرح سے ایک اہم مسئلہ برازیل کی جو قبائلی لوگ گشتی کاشتکاری کرتے ہیں، یعنی گشتی کاشتکاری ایک قسم کی جو ہے وہ زرعی قسم ہے، زراعت کی قسم ہے۔ اس کے اندر جو ہے لوگ نئے مقام پر جا کر وہاں کی جھاڑیوں کو، درختوں کو کاٹتے چھانٹتے، وہاں پر جو ہے وہ مختلف قسم کی فصلیں اگاتے ہیں، تو وہ گشتی کاشتکاری کہلاتی ہے۔ تو برازیل میں وہ گشتی کاشتکاری روکا کہلاتی ہے۔ روکا یا گشتی کاشتکاری بھی ایک اہم مسئلہ ہے برازیل کے اندر، یعنی جس کی وجہ سے ڈیفارسٹریشن یا جنگلات کی کٹائی جو ہے وہ ہو رہی ہے۔ ان مسائل کی بدولت برازیل میں جنگلی جانوروں کی تعداد میں کمی واقع ہو رہی ہے اور کچھ جانوروں کی نسلیں تو ناپید سی ہوتی جا رہی ہے۔ یہ گشتی کاشتکاری کی قسم درختوں کو جلا کر جو ہے وہ شفٹنگ ایگریکلچر جو ہے وہ کیا جاتا ہے کہ لوگ نئے علاقے کی طرف جاتے ہیں، وہاں کی جھاڑیوں کو، درختوں کو کاٹتے ہیں، جلاتے ہیں اور وہاں پر مختلف قسم کی فصلوں کو نشو نما دیتے ہیں۔ وہ گشتی کاشتکاری جو ہے وہ کہلاتی ہے۔ یہ اس کی تصویر ہے روکا جس کو کہا جاتا ہے۔ تو یہ ہوئی برازیل کے جانوروں کے تعلق سے یا وہاں پہ پائے جانے والے جانداروں کے تعلق سے معلومات۔ اب ہم دیکھیں گے بھارت کی جنگلاتی زندگی۔ بھارت میں جنگلی جانوروں کے اقسام میں زبردست تنوع پایا جاتا ہے، یعنی انواع و اقسام کے جنگلی جانور ہمارے ملک کے اندر پائے جاتے ہیں، جیسے یہاں پر تصویر کے اندر دکھائی دے رہے ہیں چیتا، گینڈا، یا پھر جو ہے وہ شیر، بندر، ہرن وغیرہ وغیرہ۔ تو گرم مرطوب جنگلات میں ہاتھی، گرم مرطوبی جنگلات کے اندر پائے جانے والے ہاتھی جو کہ ایشیائی ہاتھی کہلاتے ہیں۔ آسام کے دلدلی علاقوں میں ایک سینگ والا گینڈا، ریگستان کے علاقوں میں جنگلی گدھے، اسی طرح سے اونٹ، صحرائی علاقوں میں پائے جانے والے لومڑیاں، وائپر نامی سانپ وغیرہ
ان انواع و اقسام کے جانور جو ہمارے ملک میں جو ہے وہ مختلف علاقوں میں پائے جاتے ہیں. اسی طرح سے ہمالیہ کے برفیلی علاقوں میں بھی جو ہے وہ مخصوص قسم کے جانور ہمارے ملک میں پائے جاتے ہیں، جیسے برفیلی علاقوں میں پائے جانے والا یاک، برفیلی علاقوں کا چیتا، اور اسی طرح سے جو ہے وہ چھوٹے پرندے وغیرہ جو برفانی علاقوں میں پائے جاتے ہیں. اسی طرح سے جزیرے نما بھارت کے علاقوں میں بہت سارے انواع و اقسام کے جانور پائے جاتے ہیں، جیسے اڑنا بھینس جو کہ ہمارے بھارت کے جزیرے نما بھارت کے علاقوں میں پایا جاتا ہے، ہرن، چنکارا، بندر وغیرہ جو ہے وہ ہمارے ملک کے اندر پائے جانے والے انواع و اقسام کے جانور ہیں. ویسے ہی دریاؤں، کھاڑیوں، ساحلی علاقوں کے اندر پائے جانے والے جو آبی جاندار ہے، جس میں کچھوا ہے، مگرمچھ ہے، گھڑیال ہے، یہ جانور جو ہے وہ پائے جاتے ہیں. جنگلاتی علاقوں میں ہمارے ملک کے اندر اگر پرندوں میں دیکھیں تو پرندوں میں بھی انواع و اقسام کے پرندے جو ہمارے ملک کے اندر پائے جاتے ہیں، جیسے جنگلاتی علاقوں کے اندر پائے جانے والے مور، رام چڑیا، تیتر، رنگ برنگی طوطے، دلدلی جگہوں پر پائے جانے والے بطخ، گھاس جبکہ گھاس کے خطوں میں پائے جانے والے مالڈوب وغیرہ جو ہے وہ ہمارے ملک میں پائے جانے والے پرندے ہیں. اسی طرح سے یہاں پر برازیل اور بھارت کی جنگلات کی تقسیم اور ان علاقوں وہ کون سے علاقوں میں پائے جاتے ہیں اس کا جدول دیا ہوا ہے. یہاں پر جنگلات کی قسمیں دی ہوئی ہیں، ان کی خصوصیات دی ہوئی ہیں، بھارت میں کہاں پر پائے جاتے ہیں اور برازیل میں کس جگہ پر پائے جاتے ہیں. جیسا کہ منطقہ حرہ کے جنگلات دونوں ملک میں پائے جاتے ہیں، تو ہمارے ان کی خصوصیات کیا ہوتی ہے؟ منطقہ حرہ کے جنگلات کی جنگلات میں خصوصیات ہوتی ہے کہ ان کے درختوں کے چوڑے پتے ہوتے ہیں اور سدا بہار والے جنگلات ہوتے ہیں، ہر وقت ہرے بھرے ہوتے ہیں. بھارت کے اندر انڈومان اور نکوبار، مغربی گھاٹ کے علاقے اور آسام میں پائے جاتے ہیں منطقہ حرہ کے جنگلات، جبکہ برازیل میں گیانا کی بلند زمین اور امیزون وادی کے علاقے میں منطقہ حرہ کے جنگلات جو ہے وہ پائے جاتے ہیں. اسی طرح سے نیم ریگستان کانٹے دار جنگلات، ان کی خاصیت کیا ہوتی ہے؟ نبات اس میں جو پودے ہوتے ہیں ان کے پتوں کی جسامت چھوٹی ہوتی ہے اور کم اونچائی والے نباتات ہوتے ہیں. ہمارے بھارت میں گجرات، راجستھان ان علاقوں میں پائے جاتے ہیں، جبکہ برازیل کے اندر شمال مشرقی سندھ کا سائے بارہ کا علاقہ جو خشکی کا چوگوشہ ہے، وہاں پر یہ نیم ریگستان کانٹے دار جنگلات جو ہے وہ پائے جاتے ہیں. اب گھاس کے میدان یا جن کو سوانا کہتے ہیں، گھاس کے میدان، ان کی خاصیت ہوتی ہے چھوٹی جھاڑیاں ہوتی ہیں، چھوٹی جھاڑیاں اور خشک دشوار گزار گھاس کے میدان جو ہے وہ ہوتے ہیں، ان کی خاصیت ہے. ہمارے بھارت میں راجستھان کے ریگستانی علاقے میں گھاس کے میدان پائے جاتے ہیں جو کہ سوانا کے گھاس کے میدان ہیں، اور برازیل میں برازیل کی بلند زمین کے علاقے میں سوانا کے خطے جو ہے وہ پائے جاتے ہیں. چوتھا جنگلات ہے، جنگلات کی قسم ہے منطقہ حرہ کے نیم پتجھڑ والے جنگلات. ان کی خاصیت کیا ہے؟ مخلوط قسم کی نباتات، یعنی کوئی مخصوص قسم کی نہیں بلکہ ملے جلے مخلوط قسم کی نباتات یہاں پر پائی جاتی ہے. بھارت کے اندر پنجاب، اتر پردیش، بہار، اڑیسہ، مدھیہ پردیش، ان ریاستوں کے اندر منطقہ حرہ کے نیم پتجھڑ والے جنگلات جو ہے وہ پائے جاتے ہیں، جبکہ برازیل میں پیراگوے، پیرانا، دریائی وادیوں کے علاقوں میں جو ہے وہ نیم پتجھڑ والے جنگلات منطقہ حرہ کے جو ہے وہ پائے جاتے ہیں. اس کے علاوہ گھاس کا علاقہ ارجنٹینا، اسی خاصیت ہے ارجنٹینا کا پمپاس کی گھاس، ارجنٹینا کا پمپاس کی گھاس کا علاقہ جو کہ ہماچل پردیش، ہریانہ، اتراکھنڈ، بہار، آسام کے اندر پایا جاتا ہے، اور برازیل کا جنوبی علاقہ جو ہے وہ پمپاس کا گھاس کا میدانی علاقہ جو ہے وہ کہلاتا ہے. اب بھارت کے اندر بہت سارے جنگلاتی جانور پائے جاتے ہیں، جس کے لیے مخصوص جنگلاتی جانوروں کے لیے بھارت مشہور و معروف ہے.
असल में देखा जाए तो भारत को बहुत सारे मसाइल से जूझना पड़ रहा है। जैसे भारत में बढ़ती हुई आबादी के सबब जंगलात की बड़े पैमाने पर कटाई हो रही है। उसी तरह से आलूदगी और जंगली जानवरों के अज़ा की स्मगलिंग के सबब जंगली जानवरों की कई अक़साम भारत से नापैद हो चुकी है, जैसे चीता है, शेर है। तो यहाँ पर ये एक अहम मसला है भारत के जानवरों के ताल्लुक से। भारत दुनिया का वाहिद मुल्क है जहाँ पर शेर और बब्बर शेर दोनों भी पाए जाते हैं। शेर और बब्बर शेर दोनों जो है वो पाए जाते हैं। भारत की मुख्तलिफ रियासतों में और दीगर मसाइल देखें तो भारत के मुख्तलिफ रियासतों के अंदर जो कबायली लोग हैं या फिर जो खानाबदोश की जिंदगी गुजारते हैं वो गश्ती काश्तकारी करते हैं। ये गश्ती काश्तकारी अलग अलग रियासतों के अंदर अलग अलग नामों से जानी जाती है। जैसा कि मैंने इससे पहले भी आपको बताया कि गश्ती काश्तकारी किसे कहते हैं कि आमतौर पर लोग नए इलाकों की तलाश में जाते हैं, वहां की झाड़ियों को काटते हैं, जलाते हैं, जमीन तैयार करते हैं और वहां पर जो है वो काश्तकारी या ज़राअत जो है वो करते हैं, उसको गश्ती काश्तकारी कहते हैं। तो भारत के अंदर मुख्तलिफ रियासतों में गश्ती काश्तकारी की जाती है, जिनको मुख्तलिफ रियासतों में मुख्तलिफ नामों से पुकारा जाता है। जैसे आसाम में उस गश्ती काश्तकारी को झूम के नाम से पुकारा जाता है, केरला में ओनम के नाम से पुकारा जाता है, तो उड़ीसा और आंध्र प्रदेश में पोडो के नाम से पुकारा जाता है, मध्य प्रदेश में बेवार, छत्तीसगढ़ में उसे जो है पेंदा कहा जाता है। तो भारत में गश्ती काश्तकारी बड़े पैमाने पर जो है जंगलात को खतरा जो है गश्ती काश्तकारी से हो रहा है, या फिर जिसको कहेंगे कि गश्ती काश्तकारी बड़े पैमाने पे होने की वजह से जंगलात जो है वो खत्म से होते जा रहे हैं। अब जाहिर सी बात है, जंगलात खत्म होंगे तो उसके अंदर पाई जाने वाली जिंदगियों को खतरा लाहक होगा, जिसमें नबातात और हैवानात दोनों को नुकसान होता है। इसी लिहाज से इस चीज को सुधारने के लिए, जंगली जानवरों को तहफ्फुज पहुंचाने के लिए और जंगलात के तहफ्फुज के मकसद के तहत हुकूमत हिंद ने कई जगहों पर कौमी पार्क, सैंक्चुरीज और परिंदों के मामन बनाए हैं और महफूज जंगलात कायम किए हैं, जो कि हमारे मुल्क में जो है वो मुख्तलिफ जगहों को मख्तीस किया गया है। जैसे मुख्तलिफ किस्म के जो सैंक्चुरीज या नेशनल पार्क्स है, जैसे काजीरंगा नेशनल पार्क, आसाम के अंदर सबसे मशहूर नेशनल पार्क काजीरंगा, हमारे मुंबई के अंदर संजय गांधी नेशनल पार्क, उसी तरह से कॉर्बेट का जो है वो नेशनल पार्क वगैरह, ये इस तरह से कई तरह के जो है वो जंगली जानवरों को तहफ्फुज पहुंचाने और जंगलात को महफूज करने के लिए मुख्तलिफ किस्म के जो है महफूज जंगलात या फिर जो है नेशनल पार्क्स और सेंचुरीज जो है वो बनाई गई हैं, जिसकी मदद से मुख्तलिफ किस्म के नबातियात और हैवानात का तहफ्फुज किया जा सके। तो ये सारी बातें हमने जो समझी, ये सब के सब सबक नंबर 5 नबातात और हैवानात के ताल्लुक से हमने समझा, जो कि दोनों मुल्कों में यानी भारत और ब्राजील, इन दोनों मुल्कों में पाए जाने वाले नबातियात और हैवानात के ताल्लुक से ये मालूमात थी। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये सारी बातें जो है वो अच्छे अंदाज में समझ आ गई होंगी। शुक्रिया।